اللهم إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس يا أرحم الراحمين أنت رب المستضعفين وأنت ربي إلى من تكلني إلى بعيد يتجهمني أم إلى عدو ملكته أمري إن لم يكن بك غضب علي فلا أبالي ولكن عافيتك هي أوسع لي أعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة من أن تنزل بي غضبك أو يحل علي سخطك لك العتبى حتى ترضى ولا حول ولا قوة إلا بك اے اللہ میں اپنی کمزوری اور ناتوانی اور قلت اسباب اور لوگوں پر اپنی کمزوری تیرے حضور ظاہر کرتا ہوں یا ارحم الراحمین تو میرا اور تمام کمزوروں کا پروردگار ہے تو مجھے کس کے سپرد کرے گا ایسے دور دراز شخص کے سپرد کرے گا جو میرے ساتھ ترش روئی سے پیش آئے یا ایسے دشمن کے سپرد کرے گا جسے تو نے میرے امور کا مالک بنا دیا ہے اگر مجھ پر تیرا غضب نہیں ہے تو پھر مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے لیکن تیری طرف سے خیر و عافیت میرے لیے بہت وسیع ہے میں تیرے چہرے کے اس نور کی پناہ چاہتا ہوں جس سے تمام اندھیرے روشن اور دنیا اور آخرت کے تمام امور درست ہو گئے ہیں یہ کہ نازل ہو مجھ پر تیرا غضب یا تیرا عتاب مجھ پر وارد ہو تیرے لیے ہی رضا یہاں تک کہ تو راضی ہو جائے اور تیرے سوا نیکی کرنے کی طاقت ہے نہ برائی سے بچنے کی ہمت ہے